नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम। हयात टाइम्स विज़न HTV से मैं हयात नक़वी आज आपके सामने अपना प्रोग्राम रूबरू में एक बार फिर से हाज़िर हूँ। आज का हमारा ये एपिसोड थोड़ा सा कुछ डिफरेंट है। जैसा कि अभी तक आप देखते चले आ रहे हैं कि हमारे हर एपिसोड में किसी आलिम दीन और उलमाए दीन के साथ मैं आपके साथ हाज़िर होता रहा हूँ, रूबरू होता रहा हूँ। तो ऐसे ही आज मैं एक स्कॉलर और एक रिसर्चर हमारे साथ मौजूद हैं, उनके साथ मैं हाज़िर हूँ। अपनी बात हम गुफ्तगू शुरू करें तो इससे पहले मैं चाहूँगा कि मैं आपको थोड़ा सा बताऊँ ये आज जो मौजू है क्यों आया। मैं एक तकरीब में यहाँ बनारस आया हुआ था, तो ऐसे ही बैठ कर के बात हो रही थी तो कुछ लोग बुज़ुर्ग नमाज़ पे डिस्कस कर रहे थे कि भाई 2 रकत नमाज़ क्यों सुबह की है, 4 रकत ज़ोहर की क्यों है, 4 रकत की मगरिब की 3 क्यों है। इस पर बहस चल रही थी, सब अपनी अपनी राय मशवरा दे रहे थे। इसी बीच में एक सवाल आया कि भाई 5 वक्त की ही नमाज़ क्यों ज़रूरी है। तो एक हदीस मैंने डॉक्टर साहब के ज़बानी मैंने सुनी, क्योंकि वो एक स्कॉलर हैं, एक रिसर्चर हैं। कुरान पे बहुत अच्छी उनकी रिसर्च है और आपने बहुत कई सालों तक 14 साल से तकरीबन आप उस पर कर रहे हैं। तो उन्होंने फिर जो एक हदीस सुनाई, यकीनन मैंने अपनी लाइफ में मैंने पहली बार सुनी कि ये 5 वक्त की ही नमाज़ क्यों है। उस पर जब बातचीत चली तो हम डॉक्टर जाफ़री साहब ने मुझे फिर जो चीज़ बताई तो वो यकीनन मेरे लिए नई थी और हो सकता है कि आपके लिए भी ये नई हो, क्योंकि आप जानते हैं नाज़रीन की जैसे मेरा ये जो रूबरू प्रोग्राम है इसमें मैं एक हदीस लेता हूँ और एक शरई मसला लेता हूँ, फिर उसके बाद कोई एक सवाल जो समाज के लिए बेहतर हो, कौम के लिए बेहतर हो, उस पर बात करता हूँ। तो ठीक उसी तरीके से इसको भी मैं आज वैसा ही करूँगा। तो जो हदीस डॉक्टर साहब ने मुझे सुनाई तो मैं चाहूँगा कि उस हदीस को मैं तफसील के साथ डॉक्टर साहब शेयर करूँ। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, मैं जिस तरह के मैंने गुफ्तगू चल रही थी, फिर वो नमाज की एक सवाल आया कि ये 5 वक्त की नमाज क्यों है जी, और फिर आपने जो उसको डिफ़ाइन किया और वो भी जो एक हदीस के थ्रू डिफ़ाइन किया जी, तो वाकई वो मेरे लिए तो नया था ही और हो सकता है हमारे नाज़रीन के लिए भी ये बात नई हो। तो मैं चाहूँगा कि आप थोड़ा सा इसको हमारे नाज़रीन की खिदमत में इस बात को थोड़ा सा क्लियर करें, क्योंकि हमारे हयात टाइम्स विज़न जो चैनल है तो हमारी ये कोशिश रहती है कि हमारे जो नाज़रीन हैं, ख़ास करके यूथ जो जनजीज़ हैं, उनको कम से कम एक मैसेज जाना चाहिए, अच्छा मैसेज, उनका विज़न क्लियर होना चाहिए। तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आप इस हदीस को जो आपने बताई थी वो हमारे नाज़रीन तक पहुँचाएँ। पहले आप अपना थोड़ा सा मुझे एक सेल्फ इंट्रो दे दें। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं सबसे पहले अपना इंट्रोडक्शन बता देना चाहता हूँ। मैं डॉक्टर सैयद ज़फ़र अब्बास जाफ़री नाचीज़ एक इसनाशरी इस्लामिक स्कॉलर है। आप मुझसे ये सवाल पूछा गया था कि ये नमाज़ 5 वक्त की वाजिब क्यों है। तो मैंने कहा इस्लाम में अल्लाह ने जो भी नाजिल किया है उसके पीछे एक बहुत बड़ा हिकमत अमली है और हर चीज़ के पीछे कोई ना कोई खालिक की मंशा है। और ये अच्छा सवाल आपने सवाल किया है कि 5 वक्त की नमाज़ें ही क्यों वाजिब है। अल्लाह तबारक तआला को नाजिल करना था तो इसे 10 वक्त की भी कर सकता था, 50 वक्त की भी कर सकता था और 6 वक्त की भी कर सकता था, 4 या 2 भी कर सकता था। तो ये 5 की ही क्यों वाजिब है। तो तमाम किताबों का मुताला करने के बाद मैंने इस नतीजे पहुँचा कि मुझे एक छठे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अलैहि की हदीस हमारी निगाहों से गुजरी, जिसकी रोशनी में मैं इस नतीजे पहुँचा कि अल्लाह ने मोमिन पर पहली चीज़ तो ये कि नमाज है किसके लिए। नमाज काफिरीन के लिए नहीं है, फासिकीन के लिए है, मुनाफिकीन के लिए नहीं है, नमाज सिर्फ मोमिन के लिए है। कुरान मजीद में जैसा कि इरशाद फरमा रहा है अल्लाह तबारक तआला कि हमने ऐ ईमान वालों, हमने तुम पर जो है सलात और ज़कात फ़र्ज़ की। तो सलात और ज़कात मोमिन पर फ़र्ज़ किया है, न कि मतलब जो है मुसलमान पे। पहली चीज़, मुसलमान पे नमाज फ़र्ज़ नहीं है। अच्छी तरह से आप लोग समझ लें कि नमाज सिर्फ मोमिन पे फ़र्ज़ है। पढ़ता भले मुसलमान है लेकिन फ़र्ज़ मोमिन पे है। दूसरी चीज़, ये 5 वक्त की क्यों है, जैसा कि सवाल पूछा गया था तो मुझे इमाम की हदीस मिली, उसमें आपने फरमाया कि ज़ुहर से मुराद रसूल है और हर चीज़ की एक साथ होती है, वक्त होता है। जैसे कि 5 सातें हैं दिन भर में 24 घंटे में, उसमें एक ज़ुहर का वक्त होता है, एक असर का वक्त होता है, एक मगरिब का वक्त होता है और एक इशा का वक्त होता है, एक फ़जर का वक्त होता है। तो चूँकि ये 5 सातें हैं, इन 5 सातों के लिए अल्लाह ने कोई ना कोई हिकमत रखी है और उसकी सबसे बड़ी हिकमत ये है कि वक्त
ظہر جو ہے وہ منسوب ہی ہے، پورا ٹائم جو ہے ظہر کا وقت جو ہے پورا منسوب ہے پیغمبر اسلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اور عصر کا وقت مولائے کائنات امیر المومنین کے لیے جو ہمارے پیغمبر اسلام کے بھائی ہیں اور وصی بھی ہیں، جانشین بھی ہیں اور ولی بھی ہیں۔ اللہ نے 3 ولی رکھے ہیں، اپنے کو ولی کہا ہے، اپنے رسول کو ولی کہا ہے، اپنے علی کو ولی کہا ہے۔ تو یہ عصر کا وقت جو ہے مولائے کائنات سے منسوب ہے۔ مغرب کا وقت بہت ہی کم ہوتا ہے، اور اللہ نے اس مغرب کو بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے لیے منسوب کیا ہے، جو پیغمبر اسلام کی بیٹی ہے۔ اور اس کے بعد جو رات کا وقت ہوتا ہے، لیل جس کو کہتے ہیں، یہ عشاء کا وقت ہوتا ہے، عربی میں اس کو لیل کہا جاتا ہے۔ جیسے کہ آیا ہے کہ اپنے روزوں کو لیل تک پورا کرو، راتوں تک پورا کرو، تو لیل جو ہے وہ مغرب کا وقت نہیں ہوتا، مغرب کے بعد سے جو وقت شروع ہوتا ہے اس کو لیل کہتے ہیں۔ اسی لیے ہمارے یہاں شیعہ نصری امامیہ میں اپنے روزے جو ہیں لیل تک پورا کرتے ہیں، اور مغرب پہ روزہ نہیں کھولتے ہم لوگ، اور مغرب کے 10 منٹ کے بعد 9 منٹ کے بعد یہ وقت شروع ہو جاتا ہے۔ تو لیل سے مراد امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام ہے، اور فجر سے مراد مظلوم کربلا سلطان کربلا امام حسین علیہ السلام ہے۔ اس لیے اللہ نے 5 نمازیں پنجتن کی شان میں رکھی ہے، جس نے شاید اس لیے کہ جس نے 5 وقت کی نماز پڑھی وہ پنجتن سے منسوب ہو جائے۔ یہ نماز پنچگانہ نماز پنجتنی بھی کہلاتی ہے، اس لیے ہمارے یہاں۔ تو جیسا کہ آپ نے سنا کہ حدیث میں عربی میں یہ حدیث موجود ہے، اور ہمارے چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ وظہر رسول اللہ ہے وظہر رسول اللہ ہے والعصر علی امیر المومنین والمغرب و فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین العشاء الحسن والفجر الحسین۔ عشاء کا وقت حسن سے اور فجر کا وقت حسین سے منسوب ہے۔ یہ پنچگانہ نمازیں 5 معصوموں کی شان میں نازل ہوئی ہے۔ اگر یہ 5 جیسا کہ اللہ نے پہلے ہی کہا تھا حدیث قدسی میں کہ اگر یہ پنجتن نہ ہوتے تو ہم کائنات نہیں بناتے، تو جب پنجتن نہ ہوتے تو کائنات نہیں بنتی، تو جب کائنات بنی تو پنجتن کے صدقے میں بنی۔ تو یہ نمازیں جو ہمیں تحفے میں ملی ہے اللہ کی جانب سے، یہ بھی پنجتن کی شان ہے، یہ انہی کی شان کی وجہ سے ہمارے لیے پنجتنی نمازیں آئی ہیں۔ تو پنجتنی کا امتحان ہے کہ جتنا بھی پنجتنی ہوگا، جو بھی پنجتنی ہوگا، جس قدر ہوگا، درجہ بدرجہ جتنا محب ہوگا، جتنا پنجتن کا چاہنے والا ہوگا، تو ان کی محبت میں یہ نمازیں پڑھے گا۔ اور نمازیں واقعی میں اللہ نے پنجتن کی شان میں رکھی ہے۔ اللہ کو سجدوں کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کو سجدے کرنے کے لیے آسمان میں تمام ملائکہ موجود ہیں، آسمان پھٹا پڑا ہوا ہے فرشتوں سے۔ اللہ کو سجدے کی ضرورت نہیں، جیسا کہ سورہ معارج میں کہا گیا ہے کہ اللہ کو تمہارے پروردگار کو کسی کی عبادت کی ضرورت نہیں ہے۔ کیوں؟ کہ اللہ جانتا ہے، اللہ قادر ہے، علیم ہے، خبیر ہے، اسے معلوم ہے کہ بندے، گنہگار بندے اللہ کی کیا عبادت حمد و ثنا بیان کریں گے۔ اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنے کے لیے، اس کی پاکیزگی، اس کی ربوبیت کو بیان کرنے کے لیے، یہ اللہ نے جو اپنے نور سے 14 بندے پیدا کیے ہیں، خلق کیے ہیں، یہ اس کی شان بیان کر سکتے ہیں۔ ہم ناقص عقل، ناقص الایمان بندے اللہ کی کیا شان بیان کریں گے؟ تو اللہ کو ہمارے سجدوں کی احتجاج نہیں ہے، ہمارے سجدوں کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ نے یہ کہا ہے کہ ہم نے اپنا ہادی تمہیں بنا کے بھیجا ہے دنیا میں، ہر قوم کے لیے ایک ہادی ہوتا ہے، تو ان کی وجہ سے، ان کی محبت میں تم نمازیں پڑھو۔ تو ہم پنجتن کی محبت میں نمازیں پڑھتے ہیں، اس لیے نمازیں پنجگانہ واجب ہے۔ سبحان اللہ بھائی، ڈاکٹر صاحب آپ نے بہت اچھے طریقے سے، آپ نے جس طریقے سے بتایا، تو میرے لیے بھی یہ جو آپ نے حدیث سنائی میرے لیے نئی تھی، تو میں نے چاہا کہ ناظرین تک بھی یہ حدیث پہنچے آپ کے ذریعے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہمارے ڈاکٹر صاحب جو ہیں اسکالر ہیں اور ریسرچرز ہیں، انہوں نے بہت اسٹڈی کی ہے، اور ان سے مجھے بہت کچھ ایسی چیزیں مجھے جاننی تھیں اور آپ تک پہنچانی تھیں کہ جو واقعی یوتھ کے لیے بہت ضروری ہیں، مگر وقت کی بہت کمی ہے۔ جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ میں یہاں پر ایک تقریب بنارس میں ایک تقریب میں آیا تھا، اور یہاں اس وقت میں جو کھڑا ہوں، اس وقت جو میں کھڑا ہوں یہ کرارا ہاؤس کا بیک سائڈ ہے۔ آپ بیک سائڈ میں ہمارے امام باڑہ جو ہے، امام باڑہ کرارا ہاؤس جو ہے، اس کا یہ پچھلا حصہ ہے، بیک سائڈ ہے، اور آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں یہ پوری گنگا ہے جو بہہ رہی ہے۔ تو میں نے سوچا اس موسم میں اور اس خوشگوار لمحے کو کیوں نہ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ قید کیا جائے اور ایک اچھی بات سے قید کیا جائے۔ تو ناظرین، آپ کو ہمارا یہ پروگرام کیسا لگا؟ امید ہے انشاءاللہ یہ پروگرام آپ کو اچھا لگا ہوگا، اور آپ کو یہ حدیث، سبھی حدیثیں آپ کو پسند آتی ہیں، اور یہ بھی حدیث آپ کو کچھ سکھا گئی ہوگی کہ کیوں ہم 5 وقت نماز پڑھتے ہیں۔
تو انشاءاللہ اب آپ کے جو اپنے کمنٹس ہیں, آپ کی جو اپنی رائے ہے, جو اگر اس سے متعلق اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں میسیج ضرور کریں. انشاءاللہ میں ڈاکٹر صاحب کے ساتھ ٹچ میں رہوں گا. آپ بھوپال میں ہیں لیکن میں ان کے ساتھ ٹچ میں رہوں گا اور آپ کے سامنے آپ کے میسیجز کے جواب آپ کے ساتھ دیتے رہیں گے. حیات ٹائمز ویژن ایچ ٹی وی کو آپ سبسکرائب کریں, لائک کریں اور اس حدیث کو شیئر کریں. بہت بہت شکریہ. خدا حافظ. فاطمہ